الحمد لوليه والصلاة على نبيه الفضل والعدل والجزم والنظم بالعزم بوحدته بكبرياء بوحدته بكبريائه بسبحان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا وأحدا بلا جدد ومدد ونسب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا مدارع له ولا مقازم له ولا مداني له لا بلد ولد جلد جسد رسو عزو ونسب ولا عيب قابل ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأيدنا ونبينا مقسومنا معصومنا مخدومنا مطلوبنا مقصودنا معبوبنا ومعشوقنا وأجدر الخلق جديرنا هو جم المناقب ومعتصم المقروب ومنتجئ الغفران من كل طائب وسيد مزار العجائب والغرائب والرغائب والنوائب أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأكمل الخلق وأجمل الخلق وأمسك الخلق وأطيب الخلق وأرشد الخلق وأبهر وأولى الخلق وأعلى الخلق وأفضل الخلق وأغلب الخلق وأبيض الخلق وأعلم الخلق وأحلم الخلق وأشجع الخلق وأنور الخلق من الحسن والصدارة والولاية والعناية والحكاية والهداية والإمامة والأمانة أعلانا وأولانا وأجلانا وأزعدنا وأخطرنا وأنورنا وأكبرنا وأرشدنا أكمر أنور أجدر أحسن أكمل أمسك أطيب أبيض أغلب له ثم نشهد أن محبوب ربنا وصمدنا وندلنا وجدلنا ورونق جدراننا وتبريق بيوتنا وضياء عيوننا وتطهير صدورنا وتنوير قلوبنا وقاسم رزق رازقنا حبيب مجيب منيب قريب ربنا وعدوة قدوة نزمة رتبة أسوة حسنة بدلائل القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا أحب الله العبد نادى جبريل فيقول يا جبريل إن الله يحب فلانا فأحببه فيحبه جبريل فينادي جبريل في أهل السماء يا أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه آل السماء ثم يودع له القبول في الأرض أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم رواه البخاري ومسلم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله تعالى قال من عاد لي وليا فقد عزمته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب الله مما افتزرت عليه وما يزال عبدي يتقرب بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته فكنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساعته ولا بد له من أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه البخاري والمسلم. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن من عباد الله تعالى لأناسا ما هم بأنبياء ولا شهداء يقبضهم الأنبياء والشهداء بمكانهم من الله فقالوا يا رسول الله تخبرنا من هم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم هم قوم تحابوا بروح الله تعالى بينهم ولا أموال يتعاتونها إن وجوههم لنور وإنهم لعلى نور لا يخافون إذا خاف الناس ولا يحزنون إذا حزن الناس ثم قرأ النبي صلى الله عليه وآله وسلم هذه الآية ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم رواه الترمذي والمسلم. وعن أسماء رضي الله تعالى عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيقول ألا أنبئكم بخياركم فقالوا بلى يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم خياركم الذين إذا ذكر الله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه الترمذي. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سئل من أولياء الله قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم الذين إذا ذكر الله أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم رواه أحمد. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذكر الأنبياء عبادة وذكر الصالحين كفارة وذكر الموت صدقة وذكر القبر يقربكم إلى الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال سئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم أي العباد أفضل درجة عند الله تعالى يوم القيامة قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم الذاكرون الله كثيرا والذاكرات قلت ومن الغازي في سبيل الله قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لو ضارب بسيفه في الكفار والمشركين حتى ينكسر ويختضب دما لكان الذاكرون الله تعالى كثيرا افضل منه درجه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه واله وسلم انا ان الله تعالى قال انا عند ظن عبدي بي وانا معه اذا ذكرني فان
ذکرنی فی نفسہ ذکرتہ فی نفسی وائن ذکرنی فی ملائن ذکرتہ فی ذکرتہ فی ملائن خیر منہم وائن تقرب الی شبرن تقربت الی ذراع وائن تقرب الی ذران تقربت الی با وائن اتانی یمشی اتیتہ ہر ولا او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم رواہ البخاری والمسلم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما تمام تر محبت کو جمع کیجئے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے جوم جوم کر اپنے آقا و مولا پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجئے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا محبوب رب العالمین الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین اللہ جل شانہ و جل مجدہ کے لیے تمام تر تعریفیں جس نے شرق و غرب و شمال و جنوب کو اپنے محبوب پاک کی عزت و عظمت کی خاطر پیدا فرمایا بے حد بے حساب لامادو انگن بغیر کسی قید و حد کے درود اور سلام ہو ہمارے آقا و مولا ماوا و ملجا پہ جو نور الانوار ہیں روح الارواح ہیں سر الاسرار ہیں جن سے بہتر اس دھرتی پر کوئی چلا ہی نہیں جن سے عمدہ اور خوبصورت صورت آسمان کے سورج نے بھی کسی کی نہیں دیکھے جو خدا کے نائب مطلق ہیں علت العلل ہیں حقیقت الحقائق ہیں اصل الاصول ہیں جن کا نام عرش کے پائے پہ جنت کے دروازوں پہ درختوں پہ درخت کے پتوں پہ سدرا کے درخت کے پتوں پہ ملائکہ کے ماتھوں پہ غلمان کے سینوں پہ حوروں کی آنکھوں میں اور جنت کے در و دیوار پر لکھا ہوا ہے جو اشارہ کریں تو چاند کا کلیجہ شک ہوتا ہے ان پر درود ارادہ کریں تو گیا ہوا خور پلٹ کے پیچھے آتا ہے ان پر درود و سلام کہ جنہوں نے قدم رکھا تو زمین پاک ہو گئی جنہوں نے ہاتھ اٹھایا تو آسمان جو بلندی کا نشان ہے نیچے رہ گئے اور ان کا ہاتھ اوپر جنت میں پہنچ گیا ان پر درود و سلام جن کے سامنے جبریل نے بھی آ کر یہ کہا قلب تو مشارے کل آج و مغارے بہا فلم اجد رجلا ارسل من محمد فلم آرا بیت ارسل من بیت بنی ہاشم میں نے مشرق اور مغرب پھر لیے ہیں پر محمد پاک آپ سے بہتر نہ مجھے کوئی نظر آیا ہے نہ آپ کے گھر سے بہتر کسی کا گھر نظر آیا ہے ان پر درود و سلام کہ سیدی اعلی حضرت نے جن کے لیے اسی حدیث کا ترجمہ کرتے ہوئے کہا تھا یہی بولے سدرہ والے کہ چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پایا کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا ان پر درود و سلام ہو کہ جن کے چہرے پر رب کی نگاہ رہتی ہے اور رب فرماتا ہے انکا بعیوننا تیری پکچر اپنے رب کی آئس میں سیف ہو کر رہ گئی ہے خلق کو خلقا ہے ہم نے پر اگر رب کی نگاہوں میں کسی کی صورت کا جمال و جلال سمایا ہے تو پیارے محمد وہ تیری ہی ذات ہے ان پر درود و سلام ہو اور بے حد و بے حساب درود و سلام پھر ان کی آل پر درود و سلام ہو کون سی آل جس کی مثال کشتی نوح کی ہے من راکب فیہا فقد نجا جس نے اس کشتی میں قدم رکھا اس کا بیڑا پار ہے چاہے وہ کتنا بھی گناہگار ہے یہ کلونی غالباً گل بہار ہے ایسا ہی ہے اور جملہ بھی پھر آپ نوٹ کریں نا کہ اس آل پر درود و سلام ہو کہ جس پر کسی نے قدم رکھ دیا جس کشتی پر جس کی مثال اس کشتی کی ہے نوح کی کہ قدم رکھ لیا نجات مل گئی
زندگی بھی بچ گئی، جان بھی بچ گئی، ایمان بھی بچ گیا. زندگی بھی بچ گئی، جان یعنی بچی، ایمان بھی بچ گیا. اتنا نزدیک وہ امتی ہوئے ہی نہیں تھے نوح پاک کے جتنے کشتی میں ہو گئے تھے. چلو وہ میرا موضوع نہیں، پر درود و سلام پیش کر رہا ہوں ابھی میں. اس آل پر درود و سلام ہو جس کے لیے سرکار نے فرمایا النجوم امان لآل السماء. یہ جو ٹمٹماتے تارے نظر آتے ہیں نا، سرکار نے فرمایا یہ علت ہیں، سبب ہیں امان کی. کس کی امان کی؟ آسمانوں کی امان کی. آسمان اس لیے بچا ہوا ہے کہ اس پہ تارے رب نے پیدا کیے ہیں. وال و بیٹی امان لآل الارض. اور زمین اس لیے بچی ہوئی ہے کہ اس میں میری اہل بیت چلتی پھرتی ہے. پھر بے حد اور بے حساب درود اور سلام ہو اصحاب مصطفیٰ پر، یعنی میرے آقا و مولا سیدنا صدیق اکبر پر، میرے آقا و مولا سیدنا عمر فاروق پر، میرے آقا و مولا سیدنا عثمان غنی پر، میرے آقا و مولا مولا علی پر، جو ڈبل ڈبل فضیلتیں رکھتے ہیں. اصحاب میں دیکھو تو تابناک ہیں، اہل بیت میں دیکھو تو بے مثال ہیں. سب پر درود و سلام ہو. اور اللہ رب العالمین کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اولیاء پر رحمتوں کا نزول ہو. اور پھر ہم دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ اس عظیم اجتماع میں، اس شریف کی سالانہ مجلس میں ہم سب کی حاضری کو مقبول اور منظور فرمائے. اس وقت سٹیج کی زینت اور صدارت بھی فرما رہے ہیں، زینت بھی بنے ہوئے ہیں اور مرجع عام و خاص بنے ہوئے ہیں پیر طریقت رہبر شریعت صاحبزادہ والا شان پیکر اخلاص و محبت. اور آج کل چند گھڑیاں میری ان کے ساتھ گزرنی بھی ہیں، اور مجھے یقین ہو گیا ہے ان کے صوفی ہونے میں بھی، صافی ہونے میں بھی، درویش ہونے میں بھی. کچھ گھڑیاں گزاری جاتی ہیں تو کچھ سمجھ آتا ہے نا. تو ہم بھی نگر نگر اور ڈگر ڈگر گھومنے والے لوگ ہیں، اور خود ایک سلسلے سے تعلق ہے میرا. تو جس کی آنکھ نہیں ہے اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اکھ نہیں تو ککھ نہیں، اکھ ہے تو لکھ ہے. سردار صاحب تشریف فرمائیں، صوفی بھی ہیں، صافی بھی ہیں، شیخ بھی ہیں، سید بھی ہیں، اور سلاسل کے اعتبار سے چشتی بھی ہیں، قادری بھی ہیں، اور دیگر سادات بھی یہاں موجود ہیں، ذوی الاحتشام والے اکرام، انتہائی عزت والے علماء اکرام بھی تشریف فرمائیں. فقیر کو چونکہ اسماء کی خبر نہیں ہے، مگر جو یہاں موجود ہے یقیناً معزز بھی ہے، مکرم بھی ہے. بلکہ اپنی گفتگو کا آغاز کرنے سے پہلے ایک بات سناؤں گا آپ کو، پھر اپنے موضوع کی طرف آؤں گا. جو یہاں ہے نا، اور ادب سے ہے اور محبت سے ہے، اس کی سلیکشن ہو گئی ہے. سلیکٹڈ لوگ یہاں آتے ہیں، عزت حق کی قسم، جس کا چناؤ اللہ نے اپنے حبیب کے غلاموں کا چناؤ کر لیا ہے، اور حبیب کا بھی چناؤ، حبیب کے غلاموں کا بھی چناؤ، ان کے غلاموں کے غلاموں کا بھی چناؤ ہو گیا. صرف ایک بات آپ کو اشارہ تک بتاؤں گا، آپ کو سمجھ میں آ جائے گی کہ جو یہاں بیٹھا ہوا ہے یہ چنا ہوا ہے، یہ خود نہیں بیٹھے ہوئے ہوا کہیں آپ کو، ہم بیٹھے ہوئے ہیں. ہم کمال کرتے ہیں کہ ہم محبت کرتے ہیں، آپ نہ کرتے تو کیا کرتے؟ آپ کو تو چن لیا گیا ہے، سلیکٹ ہو گئے ہیں آپ، سلیکشن ہو گئی ہے آپ کی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی 4 سال کی عمر تھی، کتنی بولو، تھوڑا سا آپ کو بولنا پڑے گا، ہمارا پنجاب کا ایک میرا ذہن ہے تو آپ بولیں گے. پچھلے سال آپ کی ملاقات ہوئی تھی ہم سے، تو میرا خیال ہے خوب یاد ہوگی آپ کو، تو بولنا پڑے گا. وہ پیچھے دیوار سے لگے ہوئے دوست بھی بولیں گے کتنے سال کی عمر تھی. 4 سال کی عمر کیا عمر ہوتی ہے قبلہ محمود صاحب، پتا پرور میرے آقا، 4 سال کی عمر بمشکل بچہ بولنا شروع کرتا ہے، 4 سال. چلو بول بھی پڑتا ہے تو کتنی وسیع باتیں کرتا ہے، اس کو تو بسم اللہ پڑھائی جاتی ہے 4 سال 4 ماہ 4 دن کے، 4 سال کی عمر ہے. تو باپ پکڑ کے نا بازو سے تو بتوں کے پاس لے جاتا ہے. یہ سلیکشن کی بات کرنے لگا، جو سلیکٹ ہیں وہ سلیکٹ ہیں. ایک حدیث شریف سنانا چاہتا ہوں آپ کو، تحابی شریف کی. ایک مرتبہ سرکار کے صاحب تشریف فرما ہے
اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ایمان لائے ہیں، ہم نے جہاد کیا ہے، ہم پر اللہ نے اتنی مہربانی. حضور نے فرمایا تم نہ کرتے تو کیا کرتے؟ یہ حدیث شریف سے پیش کر رہا ہوں، نہ کرتے تو کیا کرتے، تم نے کرنا ہی تھا اس لیے کہ تمہیں میرے رب نے میرے لیے چن لیا ہے. انکار کیسے کر سکتے ہو؟ یہ دائیں بائیں بے شمار دنیا ہے، اس درگاہ پر آنے والوں، اپنے آپ کو یہاں کا گوشہ چین سمجھنے والوں، اپنے دامنوں کو پھیلائے ہوئے یہاں پر فریاد کرنے والوں، تم خود نہیں آئے ہو، کسی کا فضل ہوا ہے اور کسی کے در پہ آئے ہو. چار سال کی عمر ہے، باپ نے بازو پکڑا اور بتوں کے سامنے جا کر کہتا ہے فس چود رہا ہوں، یہ تیرے عظمت والے بڑے بڑے رب ہیں، ان کے سامنے جھک جا. جب باپ کا یہ جملہ سنا بتوں کو دیکھتے ہیں، صدیق بتوں کو دیکھتے ہیں، صدیق بتوں کو دیکھتے ہیں، جھک نہیں رہے. باپ نے کہا میں تجھے کہتا ہوں جھک. اللہ اکبر کبیرہ. تو چار سال کے بچے نے جواب دیا یہ خدا ہے، یہ خدا ہے، خدا کو کسی نے بنایا نہیں ہے، ان کو تو بنایا ہے، یہ خدا ہے، میں بھوکا ہوں مجھے روٹی دو. جواب کوئی نہیں ملا. یہیں خبیث دیوبندی کی مت ماری گئی. میں اپنی پنجاب میں تو کچھ اور بولتا ہوں، لیکن چونکہ شیخ بیٹھے ہوئے ہیں اس لیے وہ جملے نہیں کہوں گا، وگرنہ نیٹ پہ سن لیں جو میں کہتا ہوں. یہیں دیوبندی خبیث کی مت ماری گئی اور مغالطے میں آ گیا کہ حضور نے فرمایا میری قبر کو بت نہ سمجھنا. وہ سمجھ ہی نہیں سکا کہ حضور نے یہ کیوں فرمایا ہے. حضور نے فرمایا بت نہ سمجھنا، بت کسی کو دیتا نہیں ہے، میں جہان کو نعمت عطا کرتا ہوں. میری قبر پہ 70,000 صبح 70,000 شام کو آتے ہیں، میں رحمت للعالمین ہوں. قیامت کے دن کسی کا سکہ نہیں چڑھے گا، ہر ایک لستو لہا کہے گا اور سارے مرے مرتے مرے مرے پھریں گے. اور میرے آقا فرماتے ہیں فیقولون، سارے یہ کہو گے، تم سارے جاؤ گے جب وہاں تو کہو گے اشورنا ربک، اپنے رب سے ہماری بات کرو. ہر ایک کہے گا لستو لہا، پھر سارے میرے قدموں میں آؤ گے، میں کہوں گا آنا لہا آنا لہا آنا لہا، آج ہم ہی بات بنائیں گے تو بات بنے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. آج ہم ہی بات بنائیں گے تو بات. یہ بات سمجھ نہیں آئی دیوبندی خبیث کو، اس نے کہا بت نہ سمجھنا. چلو بات لمبی ہو جائے گی، میں نے جو آیت پڑھی ہے ادھر جانا ہے. میں عرض کر رہا تھا سلیکٹڈ بات لوگ ہو آپ، تو یہ جواب دیا. تو جب جواب کوئی نہ آگے سے آیا، سنو پھر کیا ہوا، پتھر اٹھایا دے مارا تو بت کی. کتنے سمجھدار ہو، ہم نے اشارہ کیا آپ سمجھ گئے. یہ سمجھدار قوم کی علامت ہے، العاقل تکویل اشارہ. اور اگر آپ اس درگاہ میں بھی آ کر سمجھدار نہ ہوگے تو کہاں ہوگے اور کہاں عقل نصیب ہوگی. یہی تو ہے جو عقل بھی دیتے ہیں، دنیا بھی دیتے ہیں، دین بھی دیتے ہیں، حلوہ بھی کھلاتے ہیں، رب سے بھی ملاتے ہیں. نارا ذرا ٹائٹ مارو جنہوں آدھے نا، نارا نارا ہے تکبیر، نارا ہے رسالت، نارا ہے تاکید، نارا ہے حیدری، درگاہ اشرفیان جیلانیاں. اس طرح بولے پتہ تو چلے کوئی مرد بول رہا ہے اور مرد سن رہے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو ابھی انہوں نے پتھر اٹھایا یہ دے مارا تو گردن ٹوٹ گئی. اب ظاہری بات ہے باپ کو غصہ آیا، آنا بھی چاہیے تھا اس کی محبت کے مطابق، اس نے ایک دھپڑ دے مارا. یہ صدیق اکبر چار سال کی عمر سے تمانچہ منہ پہ کھایا، رونا شروع ہو گئے. توجہ ہے آپ لوگوں کی کہ کوئی نہیں؟ اے اندروں بولو زور دی سبحان اللہ.
ہاں مجھے پتا چلے نا ادھر سے تو بولنے کی ضرورت کو نہیں ہے، ادھر حضرت ہی کافی ہے، اور میں قسم کھا کر کہتا ہوں قبر میں لیٹے ہوئے میری بات کو سن کر مسکرا رہے ہیں، رب کعبہ کی قسم ہے، جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، یہ مولوی بن کر خطیب بن کر میں نہیں کہہ رہا ہوں، اگرچہ مجھے خطابت کے اچھے انداز آتے ہیں، یہ کوئی اور علم ہے جس سے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ مسکرا رہے ہیں، ان کو اس وقت یہ بھی پتا ہے کون ڈنڈا لے کے کھڑا ہے کون بیٹھا ہوا ہے۔ کتاب کا نام ہے المیزان الکبریٰ، وہ واقعہ پھر وہیں سے شروع کروں گا یہ سنا کر۔ لکھنے والے کا نام ہے عبد الوہاب شورانی، مصر میں ان کے شیخ امجد تھے، تین دن ہر سال عرس ہوتا تھا، ایک سال عرس پر لیٹ پہنچے، عرس کی تکمیل ہو گئی، تیسرا دن بھی پورا ہو گیا، چوتھے دن گئے اندر داخل ہوئے تو قبر پہ مجاور تھا مزار پہ، اس نے کہا تیرا نام عبد الوہاب تو نہیں ہے، کہا میرا ہی نام عبد الوہاب ہے، کہا تم عجیب آدمی ہو، تین دن مسلسل ہو گئے ہیں قبر سے آواز آتی ہے، ابھی تک میرا عبد الوہاب نہیں آیا، ابھی تک میرا عبد الوہاب نہیں آیا۔ تو انہیں یہ بھی خبر ہے کہ کون گھر سے چل پڑا ہے اور کون ابھی پہنچا ہے اور کون نہیں پہنچا۔ تو فیض لوٹتے چلے جاؤ اور بات سنتے چلے جاؤ۔ تو وہ رونے لگے، اب روتے ہیں تو باپ ان کو بازو سے پکڑتا ہے اور گھر لے آتا ہے، تو ماں کو یعنی اپنی بیوی کو اور ان کی ماں کو کیا کہتا ہے، سنبھال اپنے سپوت کو، اس نے جو آج حرکت کی ہے نا اگر تجھے بتاؤں تو تو بھی اسے پیٹے، تو بتاؤ کیا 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 ہے؟ ماں ماں ہوتی ہے، قطع نظر اس سے کہ وہ کون ہو، ماں ماں ہوتی ہے، کہا اپنے سپوت سے پوچھ کے کیا، ارے تم ہی بتا دو، یہ تو رو رہا ہے، کہا تیرے بیٹے نے آج عزت و عظمت والے ہمارے الہوں کی گردن توڑ دی ہے، تو کہا اس کو چھوڑ دے، یہ بات ہے اسے چھوڑ دے، کہا کیوں چھوڑ دوں، بولا یہ سن مجھ سے، یہ مجھ سے سن کے کیوں چھوڑ دے، یہ جب میری پیٹ میں تھا نا سلیکشن، ایک مرتبہ آپ اس کی طرف بولو سلیکشن، سمجھو سلیکشن کسے کہتے ہیں، کہا تم سے مرتا ہے، یہ میری پیٹ میں تھا نا اور جب میں نے اسے جنا تو ایک آواز آئی، ایک توجہ توجہ، ایک آواز آئی، یا مت اللہ بالتحقیق ان شری بالولد العتیق اسمہ فی السماء صدیق لمحمد صاحب ورفیق، کوئی گل آئی ہے سمجھ کو نہیں آئی، کہا ہے اللہ کی بندی سن کان کھول کر، اے حق نال تینوں گل سمجھائی جا رہی ہے، پتر تینوں وہ دیتا ہے جیڑا دوزخ دی آگ تو آزاد ہے، عتیق جو جہنم کی آگ سے کیا ہے، اس کی بشارت دیتے ہیں، اس کا نام آسمانوں پہ صدیق ہے، اور یہ ہمارے یار کا یار ہے، ہمارے پیارے کا یار ہے، اور یہ رفیق ہے، اللہ اکبر۔ کچھ سمجھی ہو میں نے یہ بات کیوں سنائی ہے، اس لیے بیٹھے ہو کہ ماں کے پیٹ سے یہ شریفی ہو چکے تھے تم، ان الانسان فی بطن امہ ہی، بچہ بندہ ابھی اپنی ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، سعید او شقی، اسی وقت یا جہنمی ہوتا ہے یا جنتی ہوتا ہے، بڑا ہو کر تو وہ اس کے آلات ظاہر کرتی ہیں کہ کدھر کا ہے کدھر کا نہیں۔ تو میرے دوستو یہاں پر آنے والوں تمہیں مبارک ہو، پہلی بات کہ تمہاری سلیکشن ہے کہ تم اللہ کے دوستوں کے دروازوں پر بیٹھے ہوئے ہو، اور جو یہاں پر بیٹھا ہوا ہے محروم نہیں ہے، ہر قیامت محروم نہ رہ، جو آتا ہے محروم نہیں جاتا۔ میں نے آیا مبارکہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا تھا، اللہ انا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اللہ کے جو بندے ہیں اللہ کے جو ولی ہیں انہیں کوئی خوف نہیں ہوگا، نہ ہی وہ غمگین ہوں گے، نہ خوف ادھر ہے نہ وہاں غمگین ہوں گے۔ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ مجھے یہاں بھی خوف کوئی نہ ہو وہاں بھی غم کوئی نہ ہو، چاہتا ہے نہیں چاہتا ہے، آپ بھی چاہتے ہو نہیں چاہتے، ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ ادھر خوف سے بچے وہاں غم سے بچے،
اللہ سبحانہ اعلان فرما رہا ہے میں تمہیں وہ جگہ بتاتا ہوں جہاں سے تمہیں یہ نعمت عظمیٰ ملے گی. تو کوئی بے خوف ہوگا تو تمہیں بے خوف کرے گا نا, کوئی بے خوف ہوگا تو تمہیں بے خوف کرے گا نا. ارے جو خود خوف میں ہو تمہیں کیا بے خوف کرے گا, جو خود ڈوب رہا ہو تمہیں کیا تیرائے گا, جو خود لٹ رہا ہو تمہیں کیا بچائے گا. یہی تو ہے بے خوف ہیں, بے خوف کرتے ہیں اور لٹتے نہیں ہیں, لوٹنے دیتے نہیں ہیں, ڈوبتے نہیں ہیں, ڈوبنے دیتے نہیں ہیں, مرتے نہیں ہیں, مرنے دیتے نہیں ہیں. رحمت میں ہیں اور رحمت سے مالا مال کر دیا کرتے ہیں. بھائی تم جس درگاہ پر بیٹھے ہو یہ دو محبوبوں سے تعلق رکھتی ہے, یہ جس دروازے پر آپ بیٹھے ہوئے ہو ان کا تعلق دو محبوبوں سے ہے, دو محبوبوں سے. یہ فقیر کی تحقیق سنے ذرا, دو محبوبوں سے. آج دن تک تیسرا محبوب کوئی نہیں ہو سکا, یہ ذہن میں رہے. دو محبوبوں سے امت مصطفی میں, اولیاء کاملین میں ایک درجہ محبوبیت پر پہنچنے والے کا نام ہے شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی. پھر محبوب کا نام ہے شاہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی. حضرت قبلہ والا شان کی دونوں نسبتیں موجود ہیں, ادھر دیکھیں تو محبوب الہی سے, ادھر دیکھیں تو شان حضرت شیخ عبد القادر سے. اور جس کی ایک سے بھی اونک تلق وہ نہیں ڈوبتا, یہ تو دو دو سے تلق لیے پھرتے ہیں, دو دو سے. یہ جن سے تعلق رکھتے ہیں نسبی, کیا تعلق رکھتے ہیں نسبی, وہ نہ ڈوبتے ہیں نہ ڈوبنے دیتے ہیں. لا خوف علیہم ولا ہم, بھائی ان کی تو عمر ہی ابھی 11 سال ہے, وہ قافلے میں جا رہے ہیں. یہ 1,00,000 مرتبہ بات سنی ہوئی ہوگی پر میرا انداز اور ہوگا اور دقیق نقطے اور ہوں گے. بھائی 11 سال کی عمر ہے تو ماں نے بھیج دیا, ٹھیک ہے, ماں نے اس لیے بھیج دیا کہ ان کی بھی سلیکشن ہو چکی تھی. وہ تو بیل نے بول دیا, بیل نے بولا ماں خلقت لہذا وما عمرت لہذا, شیخ تجھے نہ اس لیے پیدا کیا گیا ہے اور نہ ہی تجھے اس دنیا میں امر یہ کیا گیا ہے, تیری سلیکشن کسی اور کام کے لیے ہوئی ہے. تو چل پڑے, 80 دینار ماں نے سامنے رکھے, 40 قبول کر لی, اندر سی لیے, 40 ماں کو دے دیے, چل پڑے. یہ بات سنی ہوئی ہے کہ نہیں سنی؟ بولے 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 بولے. اب سنیں, سنی ہوئی کو سنا کر جو مزہ دے نا وہ مرد ہے. پس زندگی آپ کی گزر گئی ہے, یہ بات سنی ہوئی ہے, اب اس فقیر کلندر سے بھی سنیے, زندگی گزر گئی ہے آپ کی یہ سنی ہوئے. بھائی بچپنا ہے کیا ہے, بولو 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 بولو. تو اندر 40 دینار یا درہم سیے ہوئے اور قابلے میں شیخ ہیں, پر اس وقت شیخ بچے ہیں, شیخ بچپنا ہے. شیخ کا کیا ہے بولو, بچپن کا حال ہے. شیخ مسافر ہیں, کون ہیں بھائی؟ اس زمانے میں کسی کو بیعت کرتے ہیں کیا؟ آپ کو کوئی پیر کہتا ہے کیا؟ کوئی شیخ کہتا ہے کیا؟ عبد القادر, عبد اللہ اکبر کبیرہ, چل پڑتے ہیں. تو قابلہ جب ایک ایسے مقام پر پہنچتا ہے جہاں جنگل ہے تو ڈاکو آ گرتے, لوٹ لیتے, سارا قافلہ لوٹ لیتے. ایک ان کے پاس آتا ہے, تمہارے پاس کچھ ہے؟ کیا ہے؟ دینار ہے. تم جھوٹ بول سکتے تھے؟ 40. ہم جھوٹ نہیں بولتے, ہم نے اپنی ماں سے وعدہ کیا, ہم جھوٹ نہیں بولیں. تو تم جھوٹ بولو تو بچ سکتے, ہم نے پیسے نہیں بچانے, اپنی ماں کی بات پوری کرنی ہے. سن رہے؟ وہ جا کر اپنے لیڈر سے کہتا ہے, افسر سے کہتا ہے, حضور اپنے, حضور اپنے امیر سے کہتا ہے. اب یہ سارے نہیں سمجھیں گے, آپ ہی سمجھیں گے. 1,00,000 سال گزارو نہیں سمجھو گے, یہ حضرت ہی سمجھیں گے. بات امیر والی بات حضرت ہی سمجھیں گے. وہ اپنے امیر سے کہتا ہے بھائی, وہ بھائی وہ امیر سے کہتا ہے بھائی, وہ ایک بچہ ہے پکڑا گیا ہے, تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس دینار ہیں,
تو ہم نے اس کو پوچھا کہاں ہے، تو اس نے بتلا بھی دیا ہیں، دکھا بھی دیا اندر سلے ہوئے، جھوٹ بول سکتا تھا، جھوٹ نہیں بول. اس نے بولا حضرت ہم کو وہ دکھاؤ، امیر نے بولا، امیر نے بولا ہم کو ذرا وہ فقیر دکھاؤ. تو امیر آیا اور آگے پیرہ نے، پیر تھے روشن ضمیر اور بچپن کا حال ہے، اس نے کہا میاں تمہارے پاس کیا ہے؟ کہا یہ ہیں دینا. تو تم نے جھوٹ کیوں نہیں بولا؟ وہی جملہ سیدھا سادہ، کوئی اس میں منطق اور بلاغت نہیں ہے جملے میں، سن رہے ہیں؟ بڑے بڑے قیمتی الفاظ ہوں، بھاری برگم الفاظ ہوں، ایسے تو ایسے نہیں. کہا میں نے اپنی ماں سے کہا تھا میں جھوٹ نہیں بولوں گا، بس نہیں بولا. اس نے کہا اللہ اکبر، ماں سے کیا ہوا وعدہ بچہ نبھا رہا ہے، اور میں روزانہ مالک کا وعدہ توڑتا ہوں اور اس کی نفرمانی کرتا ہوں. اوے 40 ساتھی جو اس کے تھے، کہا اوے جو لوٹا ہوا ہے نا سامان یہ واپس کرو، واپس. اچھا واپس. اس نے کہا حضور میں توبہ کرتا ہوں، عبد القادر محبوب الہ کی، محبوب سبحان کی، بچپن میں ڈاکوؤں کا سردار بما اپنے ڈاکوؤں کے، توبہ کر لی اس نے اور وہ فقیر درویش ہو گیا. بات پوری ہو گئی؟ بولیے. ہماری اب شروع ہوگی، آپ کی تو پوری ہوئی نا، اب ہماری اب شروع ہوگی. ہم اب آپ سے سوال کرتے ہیں. کراچی کے لوگ بڑے باشعور لوگ ہیں، بڑے پڑھے لکھے ہیں، بڑے جان دیدہ ہیں، دور اندیش لوگ ہیں. مجھے یہ سمجھائیں، یہ شیخ عبد القادر جو ہیں، توجہ، یہ شیخ عبد القادر جو ہیں، یہ اس قافلے کے امیر ہیں کیا؟ کیا سالار ہیں؟ اس قافلے کے کیا یہ نگہبان ہیں؟ بولو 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 ہیں. اس قافلے کی باغڈور کیا آپ کے ہاتھ میں تھی؟ آپ اس قافلے کی نگہبانی کر رہے تھے؟ وہ قافلہ آپ کے منصوبین کا تھا؟ وہ قافلہ آپ کے متعلقین کا تھا؟ وہ قافلہ آپ کے معتقدین کا تھا؟ وہ آپ کے ماننے والوں کا تھا؟ اگر عبد القادر بچپن کے حال میں ہو اور اب جس قافلے میں سفر کرے اسے لوٹنے نہیں دیتا، تو جس قافلے کی باغ دوڑ عبد القادر کے ہاتھ میں ہو کیسے لوٹ سکتا ہے؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان اشرفیہ، علماء اہل سنت. کوئی بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اگر بچپن میں نہیں لوٹنے دیتے تو بچپن میں اور اب کیا کریں گے؟ کیسے لوٹنے دیں گے؟ وہ نہ وہ معتقد ہے، نہ وہ غلام ہے، نہ وہ مرید ہے، بس قافلے میں شیخ ہے تو لوٹا ہوا واپس کراتے ہیں، گویا اعلان کرتے ہیں میرے مریدو اگر ہم غیر معتقد کا اتنا خیال کرتے ہیں تو معتقد کو تو ہم آخرت میں بات کر کے چھوڑیں. مریدوں کے لیے تو وہ کہتے ہیں مریدی ہم وتے بوشتا وغنی ففل مات شا فل اسم علی، مریدی لا تخف اللہ ربی اتانی رفتن نلت المنالی، مریدی لا تخف واشف وعینی عزومن ان عزومن قاتل عند القتالی، ولو الکیت سری فوق بحار لدکت وقت وقت بین الرمالی، ولو الکیت سری فوق نار لحمدت وانت وقت من سر عالی، ولو الکیت سری فوق نار لا حمدت وانت وقت من سر عالی، ولو الکیت سری فوق میت لقام بقدرتی مولا تعالی. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ فرماتے ہیں ہم توجہ کریں تو مردہ کلمہ پڑھتا اٹھ کے کھڑا ہو جائے، ہم توجہ کریں تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں، ہم توجہ کریں تو آگ بجھ جائے، ہم توجہ کریں تو ایک لمحے کے اندر سمندر خشک ہو جائے. عبد القادر کا نام بلند ہے، میرے مرید موجے کرتا رہے، قیامت کے دن ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جائیں گے ہم. اور ایک مقام پر تو آپ یہاں تک فرماتے ہیں خدا بزرگ و برتر کی عزت کی قسم، ایک مقام پر تو فرماتے قادری ہو جاؤ، بس کیا ہو جاؤ؟ قادری ہو جاؤ، بس ہو جاؤ قادری، پھر تماشا دیکھو. تو دوران تقریر جب آپ نے یہ جملہ فرمایا، ایک بندے نے اٹھ کے سوال کیا، اس نے بولا کہ قادریوں میں آپ تو ہیں، بعد میں آنے والوں میں جو لوگ قادری ہوں گے اگر کوئی کامل نہ ملے. بولا چپ کر، قادری ہو جاؤ، وہ کامل نہیں ہوگا تو اس کا تو پیر کامل ہوگا. کہا اگر وہ بھی کامل نہ ہو؟ کہا چپ کر، اس کا پیر تو کامل ہوگا. اس نے کہا اگر وہ بھی نہ ہو؟ فرمایا اس کو تو اسماء کلامی
چپ ہو جا اور عبد القادر کی سن، فائن لم شکن جیدن انی جیدن، اگر کوئی بھی جادوئیوں میں باکمال نہیں ہے تو عبد القادر تو کامل ہے ہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے، جھولیاں پھیلا کر اور ولیوں کی بارگاہوں میں جانے والوں اور سر جھکانے والوں اور اپنے دامنوں کو پھیلانے والوں، دو دو محبوب ہیں، دو دو محبوب ہیں. پہلے محبوب کی ابھی بات سنا رہا ہوں، ابھی دوسروں کی طرف آتے ہیں، جن کے لیے میرے آقا میرے مولا سید امام احمد رضا فاضل بریلوی کیا فرماتے ہیں. بہت سارے ہمارے علماء رضوی بیٹھے ہوئے ہوں گے، ان کو بھی لطف آئے گا، جو میں آج کلام سناؤں گا زندگی میں سنا ہی نہیں ہوگا. سیدی اعلیٰ حضرت، یہ دعویٰ نہیں ہے کہ سنا نہیں ہوگا، لیکن آپ کا اندر کہے گا کہ نہیں سنا. ذری طور پر بے شک کوئی نہ تسلیم کرے، قلب مانے گا. آپ فرماتے ہیں سر توئی سرور توئی، سر توئی سرور توئی. جب شیخ کا یہ جملے سنے نا کہ مشرق میں میرا مرید ہو تو میں مغرب سے ہاتھ ڈال کے ڈھانپ دیتا ہوں اسے طرح سے، اور میرا مرید بن توبہ کے مرے گا نہیں. اگر گناہوں میں بھی اس کی عمر گزری ہے تو میں نزا کے وقت اس کے پاس پہنچوں گا، پہلے توبہ کراؤں گا، پھر اسرائیل سے کہوں گا کہ روح قبض کرا دوں. یہ مولویوں کے بس کا اشرفی صاحب کھیل نہیں ہے، یہ بھی بتلا دوں آپ کو. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی مولا مولوی میری بات سے اعتراض کر دے، حالانکہ اشرف تھانوی جو ہے نا اس نے تو اپنے پیر کے لیے بھی یہ لکھ دیا ہے کہ میرا پیر کبھی کبھی مستی میں کہتا تھا ما مالک خودم، ہم اپنے مالک آپ ہی ہیں. اگر اشرف تھانوی کا پیر یہ کہہ سکتا ہے تو عبد القادر جیلانی کا تو حال ہی ورا الورا ہے. آپ فرماتے ہیں سر توئی سرور توئی، سر راسرو ساما توئی، جاں توئی جانا توئی، جاں را قرارے جاں توئی، ذل ذات کبریا. یہ ترجمہ حضرت صاحب کو بعد کھڑیاں پوچھے ہیں، ذل ذات کبریا عکس حسن مصطفیٰ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اے ذل ذات کبریا عکس حسن مصطفیٰ، مصطفیٰ خورشید آن خورشید رالوں آتوئی. اور اگلے جملے پہ توجہ فرمائے، فرماتے ہیں من رانی قدر الحق، من رانی قدر الحق، گرب گوئی می سزد. آقا اگر آپ نے یہ کہا ہے کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا کو دیکھا تو حق کہا ہے آپ نے. آپ نے اگر یہ جملے کہے ہیں، احمد رضا فرما رہے ہیں، اگر آپ نے یہ جملے کہے کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا کو دیکھا تو حق کہا ہے، اس لیے کہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ اب یہ بات کر رہے ہیں، آپ کا نانا 1400 سال پہلے کہہ چکا ہے. من رانی قدر الحق گرب گوئی می سزد، زاں کے مائے تے برا آئینہ تاب توئی. اور کہیں کیا فرماتے ہیں، تو ہے وہ غوث، یہ مشہور کلام ہے آپ، تو ہے وہ غوث کہ ہر غوث ہے شہدا تیرا، اور تو ہے وہ غیث کہ ہر غیث ہے پیاسا تیرا. سورج اگلوں کے چمکتے تھے چمک کر ڈوبے، میرے افق مہر پہ ہے افق نور پہ ہے مہر ہمیشہ تیرا. اور جو ولی قبل تھے یا ہیں یا ہوں گے، سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا. تجھ سے در، در سے سگ، سگ سے ہے نسبت مجھ کو. تجھ سے در، در سے سگ، سگ سے ہے نسبت مجھ کو. میرے گلے میں بھی دور کی غلامی کا ہے ڈورا تیرا، اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے،
حشر تک میرے گلے میں رہے جوئیں پٹا تیرا. اور پروانے ہیں جو ہوتے ہیں کعبہ پہ نثار, شمع ایک تو ہے کہ پروانہ ہے کعبہ تیرا. سارے اکتاب جہاں کرتے ہیں کعبہ کا طواف, اور کعبہ کرتا ہے طواف ہے درے والا تیرا. نہیں نہیں, یہ سلسلہ عالیہ اشرفیہ حضور ابو مخدوم سید احمد شاہ صاحب اشرف علی اشرف اشرفی الجیلانی رضی اللہ تعالی عنہ ونور اللہ مرکز الکریم, دونوں فیض آپ کو تقسیم کر رہے ہیں. محبوب سبحان کا فیض یہاں موجود, محبوب الہ کا فیض یہاں موجود, چشتیوں کے جام بھی یہاں پر ہیں, اور قادریوں کی مستی سے بھی یہاں پر آپ کو آگاہ کیا جاتا ہے. ذی تصرف اور معزون لوگوں کا سلسلہ ہے سلسلہ اشرفیہ. ذی تصرف اور معزون اور مختار لوگ, یہی شیخ کامل جن کا میں ذکر کر رہا ہوں, جن کے ہاتھ میں اس سلسلے کی باغ دوڑ ہے, میرے آقا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری اور میرے آقا محبوب سبحان, دونوں ذی تصرف ہیں, معزون ہیں, مختار ہیں, اور کار عالم کے مدبر ہیں اللہ کے اذن کے ساتھ اور اس کی عطا کے ساتھ. اور یہ تو وہ ہے, خدا کی عزت کی قسم, خدا کی عزت کی قسم, اپنے ماننے والوں کا تو دامن بھرتے ہی ہیں, کوئی ناقد آ جائے تو اس کو بھی ایمان کی دولت سے بیرابر فرما دیتے ہیں. میں آج پر بیٹھا ہوا تھا جب تھوڑی دیر پہلے یہاں خطاب کرنے سے حاضر ہونے سے پہلے, تو قبلہ حضرت سید جمال اشرف الاشرفی صاحب مجھے فرما رہے تھے, حضور قبلہ عالم قطب ربانی علیہ رحمت الرحمان نے 4500 کافروں کو کلمہ پڑھایا, اور مجھے فوراً یہ بات یاد آئی کہ یہ جو کام انہوں نے کیا ہے عبد القادر جیلانی کے بیٹا ہونے کا حق ادا کر دیا ہے. یہ تو شیخ کا ترہ امتیاز تھا نا, گلی سے جاتے جاتے کافر کو بھی سیدھا کر دیتے تھے, مجلس میں آئے ہوئے کو تو دور کی بات ہے نا, گلی سے بولو, گلی سے توجہ رکھنا ذرا, ابھی پھر آپ کے بولنے کا ٹائم آ گیا. گلی سے جاتے جاتے ایک مرتبہ آواز فرما رہے تھے اشرفی میاں, آواز فرما رہے تھے, اور آواز کیا کر رہے تھے, میرے آقا یوں گئے اور یوں آئے, میرے آقا یوں گئے اور یوں آئے, یہ چٹکی مارتا تھا, یوں گئے اور یوں آئے. دورانے بعد سپیکر تو نہیں تھا, 70,000 کا اجتماع ہوتا تھا, بغیر سپیکر کے لوگ آواز سنا کرتے تھے, تو آپ کوئی معراج کی بات کر رہے تھے تو فرمانے لگے یوں گئے اور یوں آئے, یہ دو تین مرتبہ کیا, آواز بہت بلند آپ کی تھی, میں نہیں بولتا اب بھی ہے, سننے والے سنا کرتے ہیں, دیکھنے والے دیکھا کرتے ہیں, پانے والے پایا کرتے ہیں, ملنے والے ملا کرتے ہیں, لینے والے لیا کرتے ہیں, جلنے والے جلا کرتے ہیں. درے فیض حق بند کل تھا نہ اب کچھ, فقیروں کی جھولی میں ہوتا ہے سب کچھ, مگر ان سے لینے کا ہوتا ہے ڈب کچھ. لینے والا ہو تو وہ دیتے ہیں میاں, اور دیکھنے والا ہو تو نظر آتے ہیں, کچھ جھولی بھروانے والا ہو تو وہ بھرا کرتے ہیں. کون کہتا ہے نہیں بھرتے, ابھی بھی بھری جا رہی ہے, کوئی بھروانے والا تو ہو نا بھرتے ہیں, کوئی مانگنے والا تو ہو دیتے ہیں. حق نے ان کو دیا ہی اس لیے ہے کہ بچا کر نہ رکھنا, مخلوق میں بانٹتے رہنا. شیخ عبد القادر جیلانی گفتگو فرما رہے ہیں کہ یوں گئے یوں آئے. یہ گلی تھی قریب میں, گلی میں ایک یہودی جا رہا تھا, اس نے جب شیخ کے کلمات سنے اس نے کہا یہ تو بڑی بڑی لمبی باتیں چھوڑ, یوں گئے یوں آئے. اب نہیں مانتا تھا, جو نہیں مانے تو وہ بے ادب ہوتا ہے, اس کے انداز میں بے ادبی ہوتی ہے, اس کے الفاظ سے بے ادبی ٹپکتی, بدبو ایسے اڑ کر نہیں بتلاتی, وہ چیز نہیں بتلاتی, اس کی جو بات ہوتی ہے وہ بتلاتی ہے کہ چیز گندا ہو گئی ہے, مہک بتلاتی ہے کہ یہاں کوئی ہے, اندر قدم رکھو تمہیں پتا چل جائے گا کوئی ہے مرد, انداز بتلاتی, روشنی بتلاتی ہے. تو بس وہ اس کے جملے بتلا رہے, بے ادب لمبی لمبی چھوڑ رہے, یوں گئے یوں آئے, کوئی آسمانوں سے اوپر بھی جا سکتا ہے, اور وہ بھی ایک رات میں,
اور وہ رات بھی کیا یوں کر رہے ہیں، چند بندے آگے بٹھائے ہوئے ہیں، ان کو ہوا کرتے ہیں، لوگوں کا ذہن بنا رکھا ہے، یہ ان کے ہاتھ پاؤں چھوتے ہیں اور یہ لوگوں کو بدلا یوں کے یوں آئے. یہ بات اس نے کہاں کی؟ گلی میں. اور میں نے بخاری شریف کی حدیث تلاوت کی ہے، اللہ فرماتا ہے آنکھ میں بن جاتا ہوں جس سے یہ دیکھتے ہیں، کان میں بن جاتا ہوں جس سے یہ بولو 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 بولو، اور ہاتھ میں بن جاتا ہوں جس سے، اور قدم میں طاقت میں ہوتا ہوں. یہ علماء کرام کی توجہ کا طلبگار ہو کر فقیر جمال الدین آپ کو ایک عرض کرنے لگا ہے، توجہ رکھیے گا میاں اشرفی، آپ کو بہت زیادہ توجہ رکھنا. یہ کنڈیا میری پکڑے، آپ کی بڑی عنایت، آپ نے چھڑی پکڑ لی. یہ دیکھیے میری طرف دیکھیے کہ نظر آ رہا ہوں. پوزیشن دیکھ لیا آپ؟ سنیے بات، یہ میں کوئی مسکرا پن نہیں کر رہا ہوں، نہیں کوئی میں لطیفے سنانے آیا ہوں، یہ پریکٹیکل کر کے آپ کو انداز بتایا ہے اور اس انداز پہ بات کرنے لگا ہوں. سن رہے ہیں؟ یہ دیکھیں یہ حال ہے، اور آنکھوں سے خون ٹپک رہا ہے. آپ مجھے دیجیے آنکھوں سے. اچھا یہ بات پہلے سن لو، لکھی کس نے؟ جن کا نام ہے سیدی احمد رضا فاضل بریلوی، فتاوی رضویہ جلد نمبر 23، فتاوی جلد نمبر. چونکہ بات بہت بھاری برگم ہے اس لیے میں اعلی حضرت کا نام لے رہا ہوں. جب بات اعلی ہے تو حضرت بھی اعلی ہیں، اور حضرت جب اعلی ہیں تو بات بھی اعلی ہے. اعلی حضرت کبھی ادنا بات کیا ہی نہیں کرتے تھے، اگر ادنا کرتے وہ اعلی ہی نہ ہوتے. ان کو ان کے قد نے اعلی نہیں کیا، ان کو ان کی اداؤں نے اعلی کر دیا ہے. سن رہے ہیں بات؟ تو سیدی اعلی حضرت نے جلد نمبر 23 میں بھی ہے، 24 میں بھی ہے، 18 میں بھی ہے. جب کچھوچھا شریف سے، مرہرا شریف سے ایک لیٹر گیا، خط حضور سیدی اعلی حضرت کو، کہ ان اشعار کا ترجمہ بھی فرمائیے اور ان کی تشریح بھی فرمائیے، میں وہ بات کرنے لگا ہوں. یوں علی اس سے پہلے جی سنا رہا کہ اللہ ان کا ہاتھ بن جاتا ہے، فکن تو. اب اگر میں علمی بات کروں نا یہاں، کن تو بعض لوگ کہتے ہیں جدید یہ متشابہات میں سے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ پاک طاقت بن جاتا ہے. طاقت تو تھوڑی ہاتھ وچ بھی اللہ دی. کن تو اس میں زیادہ تبصرہ نہیں ہے، بس میرا زور ہی سیگے پر سمجھ جائیں. فہم و تدبر و تفکر، کن تو اولیاء اللہ اللہ اولیاء، اولیاء اللہ اللہ اولیاء، ہیچ فر کے درمیان نہ بود روا. اولیاء ہر کے فہد ہم نشینی، با خدا او نشینت در حضور اولیاء. اور اگلا بھی پڑھ ہی دیتا ہوں، سورت پیر کامل سورت ذل الہ، یہ نہیں دیدے پیر دیدے کبریا. عجب ایک حال ہو جاتا ہے بندے میں اور اللہ میں، عجب ایک کفیت ہو جاتی ہے بندے میں اور رب میں. اللہ اکبر، پھر اللہ وہیں پر ملتا ہے جہاں اس کے بندے ملتے ہیں، جہاں اس کے بندے ملتے ہیں. سیدی اعلی حضرت لکھتے ہیں اس شعر کا جواب، ایک کا فرماتے ہیں یہ کفیت ہے جو میں نے ابھی بتلائی. کون ہے وہ جس کی یہ کفیت ہے؟ نہیں نہیں، اعلی حضرت تو یہ لکھ رہے ہیں، سنیں تو صحیح مزہ آئے گا. جس کی یہ کفیت ہے وہ سلطان العارفین، برہان الواصلین، حضور امام الاولیاء، حضور خواجہ بایزید بستامی رضی اللہ تعالی، جن کی آنکھوں سے کیا بہ رہا ہے؟ خون بہ رہا ہے. اور یہ کفیت ہے، یہ سیدی اعلی حضرت لکھ رہے ہیں. اور پوچھنے والا پوچھتا ہے، چونکہ یہ درگاہ ہے اس لیے خالصتاً تصوف بیان کر رہا ہوں میں، پوچھنے والا پوچھتا ہے صاحب کیوں رو رہے ہیں؟ تو حضرت بایزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رو تو اس لیے رہا ہوں، ابھی ابھی عرض سے ہو کر آیا ہوں. جملہ سن لیا؟ رو تو اس لیے رہا ہوں ابھی ابھی عرش اعظم سے ہو کر آیا ہوں.
ہم یہ تو وہاں کیا لینے گئے تھے، کہا وہاں پوچھنے گیا تھا پتہ اللہ کا، اللہ کا وہاں پتہ پوچھنے گیا تھا، تو کہا میاں تو پھر رونے کی کیا بات، کہا رو تو اس لیے رہا ہوں عرش کو ہم نے بھوکھے بھیڑیے کی طرح منہ کھلا ہوا پایا، عرش کو ہم نے بھوکھے بھیڑیے کی طرح منہ کھلا ہوا پایا، جیسے بھیڑیا بھوکھا ہو شکار کے لیے منہ کھلتا ہے، ایسے وہ خدا کو تلاش کر رہا تھا، ایسے وہ خدا کو تلاش کر رہا تھا۔ میں نے کہا کیوں، کیوں بے چین ہے اور کسے تلاش کرتا ہے؟ کہا تو بتا کدھر آیا ہے؟ میں نے کہا اپنے رب کا پتہ پوچھ لے۔ تو جو سیدی احمد رضا آگے جملے لکھتے ہیں سنو، عرش کہتا ہے بایزید تو یہاں ڈھونڈنے آیا، ہمیں تو یہ خبر دیتا ہے کہ میں بایزید کے دل میں رہتا ہوں، اور تم یہاں ڈھونڈتے ہو، ہم اسے تجھ میں ڈھونڈتے ہیں۔ بات سمجھو، بات سمجھو کہ وہ فرماتا ہے کون تو یدا اللتی، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے۔ خدا نہیں کہیں گے ہم، پر جدا بھی کیسے کہیں، نہیں کہیں گے خدا پر جدا کیسے کہیں، کس طرح جدا کہیں، ہاتھ میں بن جاتا ہوں، سماعت میں بن جاتا ہوں، بصارت میں بن جاتا ہوں، اور ایک حدیث میں ایک روایت میں ہے دل میں بن جاتا ہوں جس سے سوچتا ہے، دماغ میں بن جاتا ہوں جس سے پرکھتا ہے۔ یہ حال ہے ان محبوبوں کا۔ اور دوران گفتگو جب شیخ عبد القادر جیلانی یہ فرماتے ہیں یوں یوں آئے، جب یہ فرماتے ہیں وہ گلی میں بدبخت کہتا ہے لمبی لمبی چھوڑ رہے ہیں۔ اب حدیث کی عبارت پر نگاہ رکھیے گا اور واقعہ سنیے گا، میں بن جاتا ہوں ہاتھ اور قوت پاؤں کی اور آنکھوں کا نور، سماعت بھی، ہائے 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 ہائے، دوران گفتگو تقریر کرتے کرتے دفعتن بول پڑے، ایک دم فرمانے لگے میرا نام عبد القادر ہے، میرا نام عبد القادر ہے، میرا نام عبد القادر ہے، آج ہی اسی وقت اگر میں تجھے نہ منواؤں کہ ایسے گئے اور ایسے آئے تو میرا نام عبد القادر نہیں۔ اللہ اکبر، تقریر سنتے سنتے چمبے کی بات تھی، عقول و اذہان برتائے حیرت میں گم ہو گئے، سوچ عمیق بار کے اندر، یہ کیا کہہ دیا جملہ محترم سا، دورانے کا تقریر یہ کہہ دی، تو سامعین ابھی میں گفتگو کرتے کرتے کوئی ایسی بات کہہ دوں جس کا تعلق ہی نہ ہو گفتگو کے ساتھ، تو آپ حیران تو ہوں گے۔ لوگ حیران ہوئے، مگر وہ حیران نہیں ہوئے جو مزاج شناس تھے، ان میں علی بن حاتی بھی تھے، ان میں وہ بھی تھے جن کو یہ بھی یقین تھا کہ ہمارا شیخ اگر ایسے کرے تو اس کے ایسے کرنے میں بھی کوئی حکمت ہوتی ہے، یقیناً شیخ کی نگاہ کچھ اور دیکھ رہی ہے، جبھی تو بول رہے ہیں میرا نام عبد القادر ہے، اگر آج ہی نہ منواؤں تجھے اور کلمہ نہ پڑھواؤں اور اپنی آقا کا غلام نہ بناؤں تو مجھے عبد القادر نہیں کہنا۔ کیا خبر تھی شیخ کس سے کلام کر رہے ہیں؟ اور وہ یہودی تو یہ کہتے ہوئے نکل گیا، اپنے آپ سے ہی اس نے کہا تھا، اس نے بھی اپنے آپ سے ہی کہا تھا، نکل گیا، گھر جاتا ہے قبلہ عالم، اور گھر جا کر اپنی بیوی سے یہ کہتا ہے اب کھانا پکا دیا، جلدی لاؤ جلدی لاؤ، کھانا پکا دیا جلدی لاؤ، یہ چٹکی یاد رکھنا، یہ شیخ نے بھی بجائی تھی، کھانا پکا دیا جلدی رہا۔ اس نے بولا بھاگوان کھانا تو پک گیا ہے، بس تو کھاٹ پہ بیٹھ ابھی لگائی دیتی ہوں۔ اس نے بولا تو کھاٹ پہ لگا، ہم یوں گئے اور یوں آئے نہا کر ابھی آتے، ہم یوں گئے اور یوں آئے، اور کیا کر کے آتے، تو نہا کر غسل کر کے، غسل اس وقت غسلخانوں میں نہیں ہوا کرتا تھا، قریب دریا تھا، دریا پہ لوگ نہایا کرتے تھے، تو صاحب زادے نے گھر قریب تھا سمندر دریا کے، تو اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، بیوی کو بولا کھاٹ پہ کھانا چن دے، ہم ابھی گئے اور ابھی آئے، تو وہ کھانا لگانے لگی، یہ صاحب گئے کپڑے اتارے، یہ چھلانگ لگائی، کہاں لگائی، دریا میں، یہ تو پتہ ہی ہے آپ کو کہاں لگائی، دریا میں جو چھلانگ لگائی، تو دریا میں چھلانگ لگائی، حضرت نے سر اقدس جب اپنا باہر مائے اقدس سے نکالا
تو حضور کی دو تبدیلیاں اپنی ذات میں پائیں، ایک تو اپنی ذات میں پائی، ایک ماحول میں پائی۔ جانتے ہو کیا کراچی میں بیٹھنے والوں، سننے والوں، جب سر نکالا نا بھائی، دو کام ہو چکے تھے، ایک تو اس کی جنس چینج ہو چکی تھی، دوسرا ملک چینج ہو گیا تھا۔ کوئی سمجھ آ رہی ہے؟ ملک بھی، جنس بھی۔ ملک تو سمجھ گئے ہو، جنس بھی اشارے سمجھتے ہو۔ اب وہ لڑکا نہیں تھا، لڑکی تھی، اور ملک بھی دوسرا۔ تو پہلے تو یہ پریشانی کہ لڑکی، اوپر سے یہ ٹینشن کے کپڑے کوئی نہیں، تو دونوں چیزیں بڑی عام تھیں، عقل کو ختم کرنے کے لیے کافی تھیں۔ ابھی وہ پریشانی کی حالت میں تھا کہ کنارے پر اس کو دھوبی نظر آئے تین چار۔ ایک دھوبی چلایا، دیکھو دوستو کوئی لڑکی ہے، ڈوب رہی ہے، لگتا ہے کہ برانا ہے۔ ایک نے چادر پھینکی، اس نے چادر اوڑھ لی، باہر نکلائی۔ اب نکل آیا، نہیں نکل آئی، جو کبھی آیا اب آئی، جو کبھی تھا اب تھی۔ نہیں وہ ڈوبا اور یہ نکلی، نکلا نہیں نہ کہیں، وہ ڈوبا اور یہ نکلی۔ تو وہ ڈوبا، یہ نکلی، اور دھوبی نے پوچھا بھائی کون ہو تمہارے ماں باپ؟ وہ ماں باپ کیا بتلاتی اس کا، تو اشر پکڑ کے گھر پہ لے گیا۔ اس نے بولا تیرا کوئی آگے پیچھے ہے؟ اس نے بولا ہم کیا سنیں، بول ہی نہیں سکتے ہم۔ اس نے بولا چلو ہم بھی کنوارے ہیں، پھر تم سے شادی کر لیتے ہیں۔ اس نے بھی کہا اب یہی ہے، شادی کر لو۔ چپکے سے شادی ہو گئی، شادی ہو گئی۔ 9 سال گزر گئے۔ کتنے ہیں حضور؟ خواجہ بولیے، قبلہ بولیے۔ بچے ہوئے 8 سال، گزرے 9، 8 سال میں ایک بچہ۔ اللہ پاک ہمارے محمود بھائی کی بھی شادی بھی کے لیے بھی حضور آپ ان کے لیے دعا فرمائیں، اور اس ذکر کے صدقے میں ان کو 9 بچوں کی دعا بھی دے دیا۔ یہ بڑا مجھ سے کہتے ہیں کہ یہ دعا کرو، یہ دعا کرو۔ لو میاں آج تو درگاہ پر دعا ہو گئی ہے، ہوگی انشاءاللہ، انشاءاللہ یہاں جو آئے گا محروم نہیں جائے گا، خدا کی عزت کی قسم نہیں محروم جائے گا، رب کعبہ کی قسم محروم نہیں جائے گا۔ حق کا تعالیٰ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اولیاء کے صدقے وہ مانٹے رہے، سرکار کے نائبین ہیں اولیاء، قاسم حضور ہیں، اور حضور کے بھی آگے نائب یہ لوگ ہیں۔ یہاں سے نہیں ملے گا تو کہاں سے ملے گا؟ ملتا ہی یہاں سے ہے، اور ہم لیتے ہیں اور لیے جائیں گے تا صبح قیامت۔ شادی ہوگی، 8 سال، 8 بچے، 9، 9 سال کے بعد قبلہ عالم دل میں خیال آتا ہے کہ چلو پھر غسل کرتے ہیں، تو غسل کرنے کے دریا پہ، یعنی یہ نہیں کہ بیچ میں غسل کرتا ہی رہا ہوا، وہ کرتی رہی ہوگی۔ تو ابھی وہ پھر گیا، لڑکی بنی، گیا تو کپڑے اتارے، 9 سال کے بعد جو دریا میں ڈبکی لگائی، اب جو سر نکالا تو وہی مقام جہاں سے ڈبکی لگائی تھی، وہی مقام جہاں سے ڈبکی۔ یہ اس لیے میں نے کہا تھا کہ یہ مولوی کے بس کی بات نہیں ہے، یہ محبوبوں کے بس کی بات ہے، یہ جیلانیوں کے بس کی بات ہے، یہ ان لوگوں کے بس کی بات ہے جو محبوب ہے، جو ناز میں ہے، جو ناز میں ہے، مٹی سونگ کر اپنی جگہ کا تعین کرتے ہیں، بتاتے ہیں مقام ناز کے مالک ہیں، اور رب تعالیٰ جنہیں ان کے وقت سے بھی اللہ کرتا ہے، یہ ان کے بس کا کھیل ہے۔ بہرحال میں عرض کر رہا تھا، وہ وہاں سے نکلی نہیں، اب نکلا تو دیکھا تو تعجب کی بات یہ تھی کہ جو کپڑے اتارے تھے وہی رکھے ہوئے تھے کنارے پہ، جلدی سے کپڑے پہن تو دوڑ لگائی گھر کی طرف۔ جب گھر داخل ہوا تو بسترے پہ کھانا چنا ہوا تھا، بیچ میں سے دھواں نکل رہا تھا، تو بیگم سے بولا کب کا ہے؟ اس نے بولا وہ کیسا بندہ ہے تو، اڑ کے گیا تھا یا گیا ہی نہیں ہے، یہ
اتنی بھی دیر نہیں لگی آج تو، سبحان اللہ سبحان اللہ، آج تو اتنی بھی نہیں لگی، نہایا نہیں. اس نے کہا بندی خدا کی نہایا کیا ہے، اپنا تو ستیہ ناس ہو گیا ہے، نو ہے، ہم نے نو سال گزارے. اس نے بولا کیا کہہ رہے ہو؟ اس نے بولا چپ کر، تیری سمجھ میں نہیں آئے گی، تو یہاں بیٹھ، ہم پہلے عبد القادر سے مل کے آتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اب جو وہاں پہنچا تو تقریر ہو رہی ہے، شیخ طریقت گفتگو کر رہے ہیں، اور اندر جگہ جگہ بناتے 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 اندر گھس گیا اور آگے پہنچا تو شیخ نے دیکھا، تو شیخ نے دیکھتے ہی کہا اسمی عبد القادر، میرا نام عبد القادر ہے بچہ، پتا چل گیا ہے کیسے کی تھی، کیسے آئی تھی. میرے دوستوں، میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میرے کلیجے کے ٹکڑوں، میری آنکھوں کے نوروں، یہ سر بسر نور حق ہوتے ہیں اور ان کی محبت عین خدا کی محبت ہے. اللہ پاک فرماتا ہے من عاد لی ولیا فقد عزمتہ بالحرب، میرے بندے سے جو دشمنی کرتا ہے میں اسے اعلان جنگ کرتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جدو دشمن کو رب تعالیٰ جدو دشمن نو اعلان جنگ کر دے تو دوسری بات خود بہت ثابت ہو گئی. کون سی بلا؟ جو میرے بندے سے دشمنی کرے میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں. ضد ثابت ہو گئی تو رف الشیا بے ازداد، چیزیں اپنی ضدوں سے پہچانی جاتی ہیں. ضد کیا سمجھ میں آئی؟ اگر ان کا دشمن خدا کا دشمن ہے تو ان کی جوتیوں میں بیٹھنے والا خدا کا دوست ہوا کرتا ہے. خدا کی قسم جو ان کا دوست ہو اسے اللہ اپنا دوست بنا لیا کرتا ہے، ان کے قریب بیٹھنے والا خدا کا دوست ہوا کرتا ہے. اور اللہ فرماتا ہے ایک حدیث شریف میں سرکار نے، جو میں نے بخاری شریف کی مسلم شریف کی پڑھی، اللہ پاک فرماتا ہے جب مجھے کسی بندے سے محبت ہوتی ہے نا پھر میں جبریل کو کہتا ہوں تو بھی کر. اللہ کبھی بھی لغو کام کا حکم نہیں دیتا، رب تعالیٰ فرماتا ہے تو بھی کر. کیوں؟ مجھے فلانے سے محبت ہو گئی. اور جبریل بھی کرتا ہے، پھر جبریل آسمانوں میں ندا بھی کرتا ہے، لوگوں اللہ کو محبت ہو گئی ہے فلاں صاحب سے، تم بھی محبت کرو آسمان والوں، تو آسمان والے بھی اس سے محبت کرتے ہیں. پھر حضور فرماتے ہیں ثم یودع له القبول، پھر آج پھر زمین کے چپے چپے پر اس بندے کی قبولیت رکھ دی جاتی ہے. یہ سبب ہے کہ آج حضرت اجمیر، حضرت پیر اجمیر یہاں نہیں آئے پر گلی گلی کے اندر خواجہ معین الدین چشتی کا نام ہے، نگر نگر کے اندر معین الدین کا نام ہے، نگر نگر کے اندر فرید فرید ہوتی ہے، نگر نگر کے اندر اشرف اشرف ہوتی ہے، نگر نگر کے اندر شیخ کامل عبد القادر کا نام لیا جاتا ہے. اس لیے کہ ادھر نگر زمین پہ لوگ ان سے محبت کرتے ہیں، ادھر آسمان پر فرشتے محبت کرتے ہیں، ادھر ساری کائنات کا رب سے محبت کرتا ہے. میرے دوستوں، میرے بزرگوں، یہ خدائے بزرگ و برتر کے نمائندے ہیں. خدا جسے بھی ملا یہیں سے ملا، خدا جسے بھی ملا یہیں سے ملا، یہاں کے سوا نہ ملا. تو جس ان کے ان تو ہٹ کے جس خدا نو ڈھونڈن کی کوشش کی تھی، اس کو صرف میں اعلی حضرت کا ایک واقعہ سناؤں گا. ہے اعلی حضرت کا اپنا نہیں، اعلی حضرت نے لکھا ہے، میں نے کوئی 100 سے زائد تصوف کی کتابوں میں وہ پڑھا ہے، مگر اس لیے تصوف کی ایک کتاب کا بھی نام نہیں لے رہا ہوں، علماء موجود ہیں، میں اعلی حضرت کا نام لے رہا ہوں. اس لیے کہ کوئی عالم بھی سنی سیدی اعلی حضرت کی تحقیق سے ٹکرائے گا نہیں، جو ٹکرائے گا پھر وہ ہمیں نظر آئے گا نہیں. جیسے اسرائیل جس کو ملے پھر ہم اس کو نہیں دیکھتے، اعلی حضرت کے ساتھ جو ٹکرایا پھر ہمیں اس کو نہ علم نظر آیا نہ اس کی دستار نظر آئی. اعلی حضرت فرماتے ہیں جنید بغدادی کہیں جا رہے تھے، دریا پار کرنے لگے تو دریا کے اوپر چلنے لگے، دریا کے اوپر ایسے ایسے چلنے لگے، پانی بھی نہیں لگ رہا. وہ ایک صاحب نے پار ہونا تھا، اس نے جنید پہ نگاہ ڈالی، اس نے وہ بڑا کام بالکل بندہ جا رہا ہے، بابا جی رکیے گا. کہا ہم رک جاتے ہیں کیا؟ ہم نے بھی پار جانا. لاؤ ہم لے جاتے، ہمارا تو کام ہی پار کرنا ہے. کوئی کہے تو صحیح ہے، ہم کو یہی دھندا ہے اپنا، پار کرنا پار کرنا پار کرنا. اس نے کہا تو ہم کو بھی پار کیجیے. انہوں نے بولا بیٹا ٹھیک ہے، ہمارا طریقہ ہے، ہمارے ہاتھ کو پکڑو
اور یہ کہ یا جنید یا جنید یا جنید یا جنید یا جنید. ہم نے کہا یہاں سے خدا ملتا ہے, اس پہ یہ واقعہ سنا رہے ہیں, جس کو بھی خدا ملا یہاں سے ملا, جس کو بھی ملا. ایک بڈھی تھی, بڈھی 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 روٹیاں پکاتی تھی تندور پہ, تندور پہ روٹیاں پکاتی تھی. خواب میں کہیں اللہ کا دیدار ہو گیا, نور چمکا, نور کون, نور سے آواز آئی تیرا رب ہوں. 70-80 سال کی بڈھی, منہ میں دانت بال سفید, نہ کوئی بچہ نہ کوئی بچی, نہ خامد ہی نہیں کچھ, شادی نہیں بچی بچہ بس. خواب میں دیکھ کون ہوں, رسالہ کو شہریہ شریف حوالہ بھی دیے دیکھیں, کون ہوں, کہا تمہارا رب ہوں بھائی. اچھا مانگ کیا مانگتی ہے, اس نے کہا مجھ جیسی نکارا پر یہ کرپا کہ رب خواب میں آ گیا, کیا مانگوں, کچھ نہیں چاہیے. کہا مگر ہم تو کچھ دیں گے, مانگ. بولا دینا ہی چاہتا ہے, اولاد شلا تو ابھی عمر نہیں ہے, پیسہ ویسا بھی نہیں چاہیے, وہ تو دو روٹیاں روز کھا لیتی ہوں, تو ہی تو دیتا ہے, یہ ٹوٹی ٹوٹی جھونپڑی بھی ہے ایسا چھپا لیتی ہوں, تو پھر کیا چاہیے. ہاں اب تم بار بار کہہ رہی ہو نا کہ چاہیے مانگ مانگ, تو ہم مانگ لیتے ہیں, بس تم مہمان بن کر آؤ, میں روٹی پکاؤں تم کھا کر چلے جاؤ, مہمان بن کے آؤ. یہ خالص نزول تصوف ہے, مہمان بن کے آؤ تو روٹی پکاؤں. اچھا بھائی ہم کل آئیں گے, بات بھی ہو گئی جی, ہم کل. وہ تو سویرے اٹھی بڈھی, اٹھی کیا رات کوئی نیند نہیں پڑی, بعد میں سویرے اٹھ کے پورے گاؤں میں پھر گئے, ہمارے یہاں اللہ رہے ہیں, ہم تو دعوت پکا رہے ہیں. وہ جو دیکھے بولے گرمی چڑھ گئی ہے تندور کی, دماغ میں بڈھی ہو گئی ہے, پاگل سٹ پٹا گئی ہے, کچھ سمجھ نہیں آتا اب اس کو, کیسی بھکی بھکی بات, اللہ آئے گا کہاں, ذات باری تعالی اس کا مثل نہیں ہے کوئی, یہ کیا. سارے گاؤں کے لوگ بڈھی کو پاگل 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 پاگل, یہ نہیں سمجھتے تھے کہ پاگل اسے کہتے ہیں جو گل کو پا جائے, سمجھ آئی. تو پاگل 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 تھی, تو وہ پاگل ہی, بات اس کو مل گئی تھی. صاحبزادو دوستو بزرگو, سارا دن لوگوں کو کہتی رہی جلدی سے روٹیاں لگا کر, سرے شام فارغ ہوئی, اب آخر میں دو روٹیاں اللہ کے لیے پکانے لگی, اپنے تئیں اپنے خیال کے تئیں دو روٹیاں کہ وہ آئے گا کھائے گا پکائی, ایک روٹی چونکہ وہ خود روز کھاتی تھی ایک اپنی پکائی, اب وہ بار بار وہ اللہ والی روٹیوں کو دیکھتی تھی تو اپنی اس کی جل گئی, توجہ کم تھی نا اپنی والی, تو اب وہ اپنی آدھی جل گئی. پھر جلدی سے وہ روٹیاں لیں تینوں اور بغل میں دابی گھر آ گئی, تو آدھا پاؤ تھوڑا سا گوشت اس نے لے کر پکایا ہوا تھا وہ پکا گیا, ایک ٹوٹا سا بوریا بچھایا پھٹا پرانا, تو اس پہ ایک مٹی کے پیالے میں پانی رکھا اور وہ دو روٹیاں رکھی اور بیٹھ گئی انتظار کرنے. تو صاحب وہ انتظار کس کا کر رہی تھی, تو بس گزر گیا مغرب گزر گئی, عشاء گزر گئی, ذرا عشاء کے تھوڑا گزرنے کے بعد دروازے پہ دستک ہوئی, تو یہ خوشی سے پاگل ہو, آگے آگے اللہ آگے, تو جلدی سے دروازے پہ پہنچی, کیا بات ہے. تو ایک فقیر سا کھڑا تھا, کہنے لگا بہت بھوک لگی ہے کوئی روٹی دے دینا. کہا آج روٹی نہیں ہے, آج ہمارے یہاں اللہ کی دعوت ہے, آج روٹی. اس نے کہا اللہ روٹی کھاتا ہے, وہ تو بے نیاز ہے, وہ تو جان کو دیتا ہے, بھوکا تو میں ہوں, مجھے کھلا. اچھا اس نے یہ باتیں کہا, اچھا تو ذرا شور کرتا ہے نا, تو میں اللہ والی کو تجھے نہیں دوں گی, ہاں وہ میری روٹی ہے, وہ تو لے جا, جلی ہوئی روٹی اٹھا کے دے.
لی فقیر نے، فقیر گیا روٹی لی اور گیا، لوٹی لی اور گیا، رات گزر گئی کوئی نہ آیا، تو غصہ آیا، روئے چلائے، ایسے پکڑ کے کھینچی وہ بوریا پٹی ہوئی، روٹیاں ادھر چلی گئیں، سالن ادھر چلا گیا، ٹوٹی ہوئی کھاٹ پہ گری، روئے جائے روئے جائے روئے جائے، روتے روتے آنکھ لگی، نور چمکا، آواز آئی، ہم تیرے رب ہیں، اس نے کہا میں نہیں دیکھتی بھی، میں ناراض ہوں، دیوانی تو ہے، یہ شاہ بلول جیسے مستانوں کا کچھ اور ہی حال ہوتا ہے، مت ان کو سمجھنا، یہ بہت کچھ رکھتے ہیں، نہ پوچھ ان خرقہ پوچھوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو، یدے بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں، تو کہا میں تجھ سے ناراض ہوں، ناراض ہے کس بات پہ؟ ہوئی میں نے تو سنا تھا اللہ کبھی غلط بیانی نہیں کرتا، مگر تو نے میرے ساتھ کیا، وہ اپنے علم کے مطابق بول رہی تھی، کوئی عالم فاضل تو نہیں تھی، عالمہ فاضلہ، تم نے کہا تھا کہ میں آؤں گا، آئے تھے، کہا یہ آنسو صاف کر لے، اور جو ہم نے کہا تھا وہ ہم نے کیا ہے، سمجھ آئیے، جو ہم نے کہا تھا وہ ہم نے کیا کیا ہے، تم نے کام آئے تو تھے، تو کہاں آئے تھے، کہا بھائی ہم تمہیں دلیل دیں تھے کہ ہم آئے تھے، دیں تمہیں دلیل، تو وہ روٹی ایک سامنے کی جو جلی ہوئی تھی، کہا یہی وہ روٹی نہیں ہے جو تم نے ہم کو دی تھی، تو وہ تو تھوڑا ہی تھا، فقیر تھا، کہا جانے دے اس بات کو، ہم جس سے بھی ملتے ہیں اسی روپ میں ملا کرتے ہیں، سبحان اللہ، اگر اشارہ سمجھ سکو تو سمجھو، سمجھ سکو تو سمجھو، وہ جسے ملتا ہے اس روپ میں ملتا ہے، اور اس روپ سے چھوڑ کر جو اس کو پانے کی کوشش کرے ملتا نہیں، انہی کے پاس ملتا ہے، اولیاء کے پاس ملتا ہے، ان کے قدموں کے اندر بیٹھنے سے اس کا کھوج لگتا ہے، اور اس کے اثرات سے بندہ آشنا ہوتا ہے، وگرنہ عمر گزر جاتی ہے، کمر خمیدہ ہو جاتی ہے، نہ کھوج ملتا ہے نہ کھرا ملتا ہے، تو اس نے یہی کہا تھا نا مجھے پار کر دو، سیدی اعلی حضرت فرماتے ہیں تو بابا جی جنید نے کہا ہاں پار تو کرتے ہیں، پر ایک کام کر، ہمارے پیروں پر پیر دھر، ہمارے ہاتھ میں ہاتھ دے، تو پڑھ یا جنید، پڑھ یا، اس نے شروع کر دی یا جنید یا جنید، تو پہنچا یہ درمیان میں پہنچا، جو جملے اعلی حضرت کے میں وہی بولنے لگا ہوں، ایک رتی آگے پیچھے نہیں کروں گا، فرمایا جب وسط میں پہنچے نا دریا کے، تو شیطان لعین نے اس کے دل میں یہ خیال وسوسہ ڈالا کہ یا اللہ کہ یہ میں نے اعلی حضرت کا جملہ پڑھا ہے، اور بڑا مضبوط ہوں اللہ کے فضل سے کرم سے، شیطان لعین نے یہ کہا کہ یا اللہ کہ، تو اس نے فوراً کہا یا اللہ، گڑم پانی بچ، تو دوجی واری آخیا یا اللہ تو ہور ذرا بچ، تیجی واری آخیا تو اتنے تک آیا، تو اب یہاں سے آگے تو جان جاتی تھی، تو فوراً کہا یا جنید، تو نکل آیا ہوا اللہ اکبر کبیرہ، جب باہر نکلا تو کنارے پہ پہنچا، یا جنید ہی پڑھتا پڑھتا پہنچا، تو جب کنارے پہ پہنچا تو حضرت کے قدموں میں گر گیا، کہا کچھ اور نہیں چاہیے، بس یہ بتا دیجئے یا اللہ کہہ کر ڈوبا کیوں، اور یا جنید کا کرتے رہا کیوں، آپ نے فرمایا لمبی باتیں نہیں بتاؤں گا، اتنی سن لے کہ تو ابھی تک جنید تک تو پہنچ نہیں سکا، اللہ تک کیسے پہنچے گا، پہلے جنید کے قدموں میں پہنچ، پھر خدا تک پہنچ جائے گا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، میرے دوستوں میرے بزرگوں، یہ آستانے یہ مجمع افضال ہیں، یہ منبع فیض ہیں، یہ نور خدا و مصطفیٰ تقسیم کرتے ہیں، یہ محبت مصطفیٰ کی خیرات بانٹتے ہیں، یہ رب تعالیٰ کا قرب دینے والے ہیں، یہ ایسے اپنے رب سے ملاتے ہیں، یہ رب سے ملا دیتے ہیں، خواجہ شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی قطب ربانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک قطب وقت میں اپنا ایک مرید چھوڑا،
کہ اس کو سلوک کی منازل طے کرا دیں. آپ نے فرمایا تم اسے چھوڑو واپس چلے جاؤ, ہم جانے سلوک جانے اور خدا جانے. قطب چلا گیا تو حضرت خواجہ نے اس کی ڈیوٹی لگائی کہ جو میری برگاہ میں آتا جاتا ہے اس کی جوتیاں سیدھی کر دیا کر. تو دل میں اس کے خیال آیا یہ اچھی ڈیوٹی ہے سلوک طے کرانے کی, کوئی وظیفہ بتلاویں, کوئی چلہ کٹواویں. تو یہ حالانکہ عموماً آپ وظیفہ بتلاتے تھے, عموماً آپ چلا کشی کرواتے تھے, خود بھی چلا کیے ہیں آپ نے چلے, اسے نہیں کیا. کیوں؟ کہ ڈاکٹر بہتر جانتا ہے کہ اس کو کیا دینا ہے. سن رہے, انجیکشن دینا ہے, ٹیبلٹ, گولی, کیا چیز دینی ہے. اور مائل ڈاکٹر کبھی کبھی تو نسخہ دے کر علاج کرتا ہے اور کبھی کبھی دڑوا کر علاج کرتا ہے. سمجھ میں آئی؟ ہائے ہائے, اللہ اکبر کبیرہ. چلیں وقت بہت ہوا, یہ بات پوری کرتا ہوں. تو آپ نے فرمایا یہ جوتے سیدھے گئے, آپ بھانپ گئے, یہ دے اندر نفس بہت موٹا ہے, یہ امیر بننے کے چکر میں. وہی آپ سے ہے یہ بات, بس یہ امیر ہے, اسے فقیر کرو. تو آپ نے فرمایا یہ امیر بننے کے چکر میں اسے, آپ نے کہا جوتیاں سیدھیاں کر, یہ فقیر اندر کو صاف کرتے ہیں, اندر کو ہائے ہائے آجزی سکھاتے ہیں. اور ان کے تو انداز ہی نرالے ہوتے ہیں, اس قدر آجزی اور اس قدر ہمدردی اور اس قدر محبت سکھاتے ہیں کہ انہیں بچھو بھی نظر آ جائے تو بغل میں 40 سال کے لیے پالتے ہیں, مارتے نہیں. سن رہے ہیں؟ ان کے صدور بہت مصفا مجلا ہوتے ہیں کیونکہ ان کے اندر رہتی نہیں ہے کوئی کمی. ان کی آنکھ جسے دیکھتی ہے پاک ہی پاک. تو میرے دوستوں, میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, جوتے سیدھے کرنے شروع کیے, دل میں وہاں بھی خیال آ گیا, ملعون ہر جگہ پہنچ جاتا ہے. اور یاد کرنا, زیادہ اس مقام پر جاتا ہے جہاں اولیاء ہوں, وہاں سے بھگوائے گا, کیا کرے گا. آپ کو پتا ہے نا 15ویں 16ویں پارے میں ایک سورہ ہے جس کا نام ہے سورہ قاف. وہاں یہ بھی آپ کو معلوم ہوگا کہ موسیٰ علیہ السلام کا خضر علیہ السلام کا ملنے کا واقعہ ہے. یہ بھی آپ کو معلوم ہوگا کہ عیسیٰ بن نون نے مچھلی تلی تھی. یہ بھی معلوم ہوا کہ وہ ٹفن لے کر پیچھے پیچھے چل رہے تھے اور موسیٰ آگے آگے چل رہے تھے. ایک جگہ پر جہاں دو دریا آپس میں ملتے تھے, وہاں انہوں نے پیچھے سے ٹفن کھولا, مچھلی یہ جا وہ جا, پڑھو نا قبلہ جی, سبیلا فی البحر. اس نے اپنا رستہ بنا لیا سمندر میں, وہ تلی ہوئی مچھلی تیل میں زندہ ہو گئی سمندر میں. تو موسیٰ آگے, تو جو تھوڑے سے آگے, انہوں نے کہا اے لاؤ کھانا تو کھائیے, پتہ نہیں کتنے مل رہے ہیں. انہوں نے کھانا کے کھائیے, او تو مچھلی تو گئی. وہ بندہ خدا کیسا تو باتیں کا, ہم کو بتلا دے. اس نے بولا حضرت اللہ انسانی و شیطان, ہم آپ کو کیسے بتاتے, ہمیں تو شیطان نے بلا دیا تھا. ابے ہاتھ باندھ کے کراچی والوں ایک بات عرض کروں, وہ تو وظیفے میں آ کر لات مارے, روزے میں لات مارے, حج میں لات مارے, کتا وہاں کیوں لات مار رہا ہے؟ یہ ابلیس جو ہے بھائی وظیفے میں آ کر روکوانے کی کوشش کرے, نماز چھڑوائے, وہاں یہ بات کیوں بلوائی کہ مت بتلانا موسیٰ کو. اس کا مطلب ہے راز بہت بڑا ہے. سمجھ میں آئیے؟ یہ بات بلا دی کہ میں آپ سے ذکر کروں. فرمایا لوٹ چل وہاں جہاں وہ مچھلی زندہ ہوئی, کہ وہی مقام خضر کا ہے. سمجھ نہیں سکے ہو کراچی والوں, وہ مقام خضر کا ہے جہاں مردہ زندہ ہو رہا ہے. تو شیطان نے یہ بات بلائی کیوں؟ نہ یہ رکے, نہ اللہ کے بندے سے ملے. یہ معلوم ہو گیا کہ شیطان پورا زور مارتا ہے کہ بندہ اللہ کے بندے سے نہ ملے, کیونکہ اگر یہ اللہ کے بندے سے ملا تو پھر بندے سے ہی نہیں ملے گا, اللہ سے ملے گا. نہ اسے بندے سے ملنے دو رب کے, اور نہ یہ بندے سے ملے, نہ خدا سے ملے. تو دوستو یہ وہاں بھی پہنچ گیا جو جوتے سیدھے کرتا تھا, اس کے پاس جا کر کہنے لگا یہ کوئی فقر ہے, یہ کوئی سلوک ہے, ارے تجھے تو کوئی ایسی بات بتلاتے جس سے تو ذکر اس کا.
وہ اس کے دل میں بھی آ گئی. وہ جانے لگا نا تو شیخ کا یہ قول ہے, نظر تو الی بلاد اللہ جمن کخطلت الی حکم تسالی, ہم تو پوری دنیا کو ایسے دیکھتے ہیں جیسے ہتھیلی پر رائی کا دانا رکھا ہوا آتا ہے. اندروں ہی سرکار نے ویکھیا ہے. تو ویکھنا آپ کا بڑا مشہور ہے. کیوں مشہور ہے؟ کن تو بسرا والذی, کن تو بسرا, دلوں پر نگاہ رہتی تھی آپ کی. کس پر؟ دلوں پر, دلوں پر نگاہ رہتی تھی. آپ کی نگاہ کا یہ حال ہے, آپ کی نگاہ کا یہ حال ہے کہ ایک دن مرید پیچھے پیچھے ہاتھ باندھے جا رہا تھا, حضرت بازار میں جا رہے تھے, تو طریقہ کار یہ تھا کہ بازار میں جس پر آپ کی نگاہ پڑتی تھی لوگ دوڑ دوڑ کر آتے تھے, رش بن جاتا تھا, وہ مرید پیچھے دھکے لگتے تھے, گرتا تھا, اس غریب کو چوٹیں لگتی تھیں. تو ایک دن جب بازار میں جا رہے تھے تو اس کے دل میں خیال آیا, اللہ کرے نا آج کوئی بندہ پیراں دے نیڑے نہ آوے, یہ ذرا بچا کرے, مرید ایسا نہیں کرتے ہیں اپنی اپنی توبہ توبہ, یہ ایسے سے بھی کرتے ہیں. ایک بزرگوں کو تو انہوں نے دیپال پور میں وہیں مار کے دفنا کر دربار بنا دیا کہ ہمارے اگر یہ مرشد اپنے گھر میں فوت ہوئے تو وہاں جانا پڑے گا. یہ عقیدت بھی بڑا خراب کرتی ہے حضور. تھوڑا سا ہنسانے کے لیے آپ کو یہ بات کی ہے. اب آبے زی وکار تو اپنا اپنا عقیدہ. اس مرید کے دل میں اس نے بولا, یا اللہ آج ایسا ہو نا کوئی بندہ پیر کے نزدیک میرے کے نہ آئے. شیخ ہوں, ہم ہوں, مستی سے شیخ کو دیکھتے ہوئے, جھومتے ہوئے, دیدار کرتے ہوئے جائیں. وہ حضرت تو آگے چل رہے تھے. حضرت میں نے پہلے کہا نا, نظر تو الہ بلاد, آپ نے قلب پر نگاہ فرمائی نا تو ایسے کر کے دیکھا نا. یہ شیخ کی یہ مشہور بات ہے کہ آپ ایسے کر کے دیکھتے تھے تو زیر و زبر ہو جاتی تھی دل کی دنیا. تو بڑے بڑے علماء, خدا کی عزت کی قسم, وہ اب لمبا بہت ہو جائے گا موضوع, بڑے بڑے علماء کپڑے پھاڑ دیتے. تو شیخ نے بس ایسے کر کے دیکھا. جو ہی دیکھا جناب کے بندے ادھر سارے دکانوں میں موجود ہیں, شیخ کو دیکھتے ہیں قریب کوئی نہیں آتا. یہ مرید بھی بڑی عجیب شے ہوتی ہے. ایک دم خیال آیا, او ہو, لوگ مخالف ہو گئے ہیں حضرت صاحب, جب ہی تو آنے رہے, وگرنا اب تک تو دھکے لگتے تھے, ہم کو پتہ نہیں کیا ہوتا تھا. شیخ نے ایسے کر کے پھر دیکھا. یہ چوتنوں کے بل پیچھے دور گرا, پیچھے گرا, کمر پہ ہاتھ رکھ کے اٹھا تو کہنے لگا, وہ پہلے والی حالت اچھی تھی, یہ نہیں اچھی. شیخ نے آگے سے پڑھ کے دیکھا, بولا ایک دل میں رکھنا بات, کبھی کہتا ہے یہ حالت اچھی ہے, کبھی کہتا ہے یہ حالت اچھی ہے, کوئی ایک بات کر, کبھی یہ حالت اچھی ہے, کبھی وہ حالت اچھی ہے, ایک دل میں رکھے دادا. یہ شیخ کا حال ہے. جوتے جس کو سیدھے کرنے پہ بٹھایا تھا, جب اس کے دل میں یہ خیال آیا, اندر سے ایک خلیفہ بھیجا, جاؤ اسے پکڑ کے ہمارے پاس لے آؤ. جب پکڑ کے لایا گیا, فرمایا تو خدا کو دیکھنا چاہتا, ادھر نفل دو پڑھ. اس نے نفل کی نیت کی, اللہ اکبر لگایا, پڑھا کانوں کا اثر, اللہ اکبر, صدا پڑھی, تحفظ پڑھی, تسمیہ پڑھی, تو تھوڑا تھوڑا کانپنا شروع ہوا. تو جب فاتحہ شریف شروع کی, ایاک نعبد وایاک نستعین, کر یہ ڈس نیچے آٹھ پاؤں کانپے, منہ میں جھاگ, سانس پھولی ہوئی, خلفاء کو بلایا, اسے لے جاؤ, لے جاؤ, اسے پانی چھڑکا, اسے اٹھا کر باہر پانی وانی چھڑکا. خلفاء نے پوچھا جب ہوش آیا, کیا ہے, کیا ہوا؟ اس نے بولا, میاں یہ حال تھا, اندر گیا, شیخ نے کہا خدا کو دیکھنا, کیا کہتا ہے وہ بڈھا تجھے, بیس بدلا کر جو ہے, جوتوں میں کیا رکھا ہوا, ادھر آ. میں نے جب ہاتھ باندھے, شیخ کی سامنے دیوار تھی, کانوں کو ہاتھ لگایا, دیوار ہٹ گئی. میں نے تعوز پڑھی, تسمیہ سنا پڑھی, تعوز پڑھی, تسمیہ پڑھی, دیوار بھی ہٹ گئی, سامنے کعبہ آ گیا, الحمدللہ رب العالمین کہا, کعبہ بھی غائب ہو گیا. ایاک نعبد وایاک نستعین کہا تو مجھے کعبہ نظر نہیں آیا, کعبے والے کا نور نظر آیا, جس کی تجلیات میں برداشت نہیں کر سکا, گر گیا. صاحبو, جس کو بھی خدا کا پتہ لگتا ہے یہیں سے لگتا ہے, یہ خدا کے محبوبوں کے دروازے ہیں. تو ولی کا معنی ہی سمجھو نا, دوست. ولی کا معنی کیا ہے؟ تو دوست دوست سے ہی تو ملاتا ہے, اتنی بات سمجھ جاؤ.
یارو دوست دوست سے ملاتا ہے، ہم نے جسے ملنا ہو اس کا دوست ہمیں ملا. یہ میرے دوست ہیں محمود اشرفی صاحب، اور یہ میرے دوست ہیں حضرت سے ملایا، اب حضرت میرے دوست ہیں، آج انہوں نے مجھے صاحبزادہ صاحب سے ملا دیا، اور وہ بھی بڑی ہنگامہ خیز ملاقات تھی. پر چلو، تو دوست دوست سے ملاتا ہے، دوست دوست سے، ہر دوست اپنے دوست سے ملاتا ہے. یہ قبور میں، بلکہ میں قبر بھی نہیں کہوں، آرام گاہ ہے جس میں لیٹ کر یہ ملاحظہ فرما رہے ہیں اور مشاہدہ فرما رہے ہیں. جب کوئی ان کے درے اقدس پر آتا ہے تو یہ اسے اپنے دوست سے ملاتے ہیں. ان کے دوست کو کہتے ہیں رب العالمین. جو ان سے ملتا چلا جاتا ہے وہ خدا سے واصل ہوتا چلا جاتا ہے. ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العالمین ہمیں ان آستانوں کا غلام بنائے، ہمیں یہاں کا فیضان عطا فرمائے، ہمیں یہاں سے اپنی جھولیوں کو رحمت و نور سے مملو کرنے کی اپنی جھولیاں اس کی توفیق عطا فرمائے. میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں پیرِ طریقت رہبرِ شریعت عارف باللہ صوفی با صفا عالم با عمل اور عوام و خاص کی مشکلات میں مشکلات کو دور کرنے کے جن کو اللہ نے سبب فرمایا ہوا ہے، اب المکرم حضرت سید محمد شاہ صاحب اشرف الاشرفی الجیلانی دامت برکاتہم العالیہ قدسیہ نفع اللہ المسلمین بفیوزہ و ببرکاتہ، کہ آپ کے حکم نامے پر فقیر گناہگار کو یہاں کی حاضری کی سعادت نصیب ہوئی، اور تمام ماں باپ کا بالخصوص یہاں جو علماء کرام ہیں اور صوفیاء ہیں اور مشائخ ہیں ان سب کا شکر گزار. دعاؤں کی درخواست، اگر دوران گفتگو کوئی ایسی بات فقیر کے لسان سے خارج ہوئی ہو کہ جو آپ کو مناسب نہ لگی ہو، ہاتھ جوڑ کر اس کی میں معذرت چاہوں گا. اور جو عمدہ باتیں، اچھی باتیں ہوئی ہیں، وہ یقیناً حضرت کے فیضان کی وجہ سے ہوئی ہیں. اور قبلہ عالم حضور قطب ربانی حضور سید محمد طاہر الاشرف الاشرفی الجیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باطنی توجہ سے گفتگو جو خوبصورت ہوئی وہ انہی کی وجہ سے ہوئی، اور انہی کا فیضان سمجھ کر آپ اس کو اپنے صدور میں رکھ لیجئے گا. اللہ پاک ہمیں دنیا اور آخرت میں عزت و توقیر اپنے دوستوں کے صدقے میں عطا فرمائے.